بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد حق القول على أكثرهم فهم لقد حق القول على أكثرهم فهم لا إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فهي إلى الأذقان فهم مقمعون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء صدق الله العظيم.
وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. نار الله صل على محمد وآل محمد. صبح بھائی کا حکم ہے, ایک مطلب تین چار شعر غازی عباس کی بارگاہ میں پیش. کہ مجلس شاہ میں گر آج نہ شرکت ہوگی, مجلس شاہ میں گر آج نہ شرکت ہوگی, حشر میں بنت پیمبر سے ندامت ہوگی, حشر میں بنت پیمبر سے ندامت ہوگی. او دے دیا رب نے اسے باب حوائج کا لقب, دے دیا رب نے اسے باب حوائج کا لقب, پوری ہر شخص کی درگاہ سے حاجت ہوگی, پوری ہر شخص کی درگاہ سے حاجت ہوگی. اور روک پائے گانا وائز تیرے خطبوں کا اثر, روک پائے گانا وائز تیرے خطبوں کا اثر, قاتل شاہ پہ ہر دور میں لعنت ہوگی, قاتل شاہ پہ ہر دور میں لعنت ہوگی. آزاد یہ شعر بالخصوص پیش کر رہا ہوں توجہ کے ساتھ. الحمدللہ اس شعر کی برکت سے بی بی نے اپنے مزار اقدس پہ بلایا اور حج بیت اللہ کو انجام دیا. بس ایک شعر بالخصوص پیش کر رہا ہوں, دیکھیے گا. کہ خواب میں جس نے بھی دریا و علم دیکھا ہے, خواب میں جس نے بھی دریا و علم دیکھا ہے, اس کو عباس کے روضے کی زیارت ہوگی, اس کو عباس کے روضے کی زیارت ہوگی. او قاتل شاہ پا قاتل شاہ, ایک صلوات بھیجیے محمد, قاتل شاہ پا بس وہی کرے گا لعنت, قاتل شاہ پا بس وہی کرے گا لعنت, خون میں جس کے غم شہ کی حرارت ہوگی, خون میں جس کے غم شہ کی حرارت ہوگی, خون میں جس کے غم شہ کی حرارت ہوگی. او انگلیوں پر در خیبر جو اٹھائے ہیں علی, انگلیوں پر در خیبر جو اٹھائے ہیں علی,
जौ की सूखी हुई रोटी की ये ताकत होगी, जौ की सूखी हुई रोटी की ये ताकत होगी।